अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं राना शरीफ और आप देख रहे हैं डायरेक्ट पॉइंट। आज पूरी दुनिया की नज़रें इस्लामाबाद पे अटकी हुई हैं और सब लोग ये सोच रहे हैं कि क्या पाकिस्तान मुमकिन होने वाली तीसरी आलमी जंग को रुकवा पाएगा या कि नहीं। और इसके अलावा आज के व्लॉग में हम उस मुस्लिम ब्लॉक की बात करेंगे जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है। इसके अलावा पाकिस्तान में होने वाले मुज़ाकरात की अंदरूनी कहानी क्या है और पाकिस्तानी फ़ौज अचानक हाई अलर्ट होके सऊदी अरेबिया क्यों गई है, इसकी क्या वजूहत हो सकती हैं, ये आज के इस व्लॉग में का पूरा तज्ज़िया किया जाएगा। और आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सब लोगों से इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलें। थैंक यू। अब आगे चलते हैं। नाजरीन, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हालिया मुज़ाकरात इस्लामाबाद में जो हो रहे हैं, ये तकरीबन 50 साल के बाद ईरान और अमेरिका के दरमियान ये मुज़ाकरात हो रहे हैं और इसमें दोनों वफूद ने, अमेरिकन वफूद और ईरानी वफूद, दोनों वफूद ने एक साथ बैठ के खाना भी खाया है और बहुत अच्छे अंदाज में टेबल टॉक हो रही है। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने दोनों फ्रीकैन को एक अमन फार्मूला पेश किया है जिसका मकसद ईरान और इसराइल के दरमियान तसादम को बराह रास्त रोकना है। और इस वक्त अमरीकी नायब सदर का बयान पूरी दुनिया में ट्रेंड कर रहा है जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान का किरदार आलमी अमन के लिए नागुज़ीर है। अब नाजरीन, आज की ये होने वाली इस्लामाबाद की मीटिंग पे थोड़ा सा तज्ज़िया करेंगे कि आया इस मीटिंग क्यों हो रही है, अमेरिका ने पाकिस्तान को क्यों और पाकिस्तान को पूरी दुनिया क्यों सराह रही है। असल वजह ये थी कि जो ये बार बार पूरी दुनिया का मीडिया ये कह रहा है कि तीसरी आलमी जंग, ये यकीनन तीसरी आलमी जंग ही होने वाली थी। और इसके अंदर अब आप देखें कि अमेरिका ने सोचा था कि वो ईरान को गिरा देगा फ़ौरन, लेकिन ईरान को किसी ने नहीं गिरने दिया। किसने नहीं गिरने दिया? उसमें मेन किरदार पाकिस्तान का है। ईरान जो है उसके बहुत सारी चीज़ें जो वो बताई नहीं जाती। पाकिस्तान के ऊपर ईरान के अंदर गाने बन रहे हैं, पाकिस्तान की तारीफ़ें की जा रही हैं, पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया जा रहा है। आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि ईरान ने रशिया का शुक्रिया अदा नहीं किया, चाइना का शुक्रिया अदा नहीं किया, फ्रांस का शुक्रिया अदा नहीं किया, पाकिस्तान का क्यों? एक सोचने की बात है कि ईरान के अंदर बच्चा ईरान का पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर रहा है और पाकिस्तान को ही मेन सालिस क्यों बनाया गया? रीज़न इसका यही है कि पीछे मेन खिलाड़ी पाकिस्तान था और है। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने दुनिया को ये साबित करके दिखाया है कि पाकिस्तान किसी से भी कम नहीं है। आप ये देखें कि ईरानी वफद को पाकिस्तान की एयरफोर्स ईरान से महफूज तरीके से जिस तरह लेके आई है, पूरी दुनिया में ये वीडियो वायरल है कि पाकिस्तान किस तरह उनकी हिफाजत के अंदर उनको यहाँ पे लेके आया। और पाकिस्तान ने ये साबित किया दुनिया के सामने कि पाकिस्तान किसी की भी हिफाजत कर सकता है। पाकिस्तान के पास इतनी जुर्रत और हिम्मत है कि पाकिस्तान किसी की हिफाजत कर सके या अपने घर आने वाले मेहमानों को सिक्योर कर सके। ये पाकिस्तान इस काबिल है। अब दूसरी एक इंतहाई अहम तरीन खबर ये है कि पाकिस्तान की फ़ौज सऊदी अरेबिया में पहुंच चुकी है। वहाँ पे ताज़ा दम दस्ते पहुंच चुके हैं और उनकी जितनी दिफाई तनसीबात हैं
وہ اب پاکستان کے حوالے ہیں اور پاکستانی فوج نے اپنی پوزیشنز سنبھال لی ہیں۔ یہ اقدام سعودی عرب کے ساتھ حالیہ ہونے والے معاہدے کا حصہ ہے کہ پاکستان سعودی عربیہ کی حفاظت کرے گا۔ ناظرین، ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مسلم بلاک دنیا میں بن چکا ہے اور یہ ایک بہت تکڑا بلاک بن چکا ہے۔ اس میں سب سے پہلے پاکستان جو اس بلاک کو لیڈ کر رہا ہے، دوسرے نمبر پہ سعودی عربیہ ہے جو کہ فائنینشلی سعودی عربیہ کی اکانومی سٹرونگ ہے، تیسرے نمبر پہ ترکیے جو ہے وہ بھی ایک بہت مضبوط ملک ہے، اس کے ساتھ قطر، ملائیشیا، انڈونیشیا، یہ اس ہونے والے مذاکرات کے بعد اب دیکھنا یہ فوراً انہوں نے اعلان نہیں کیا، جبکہ یہ لوگ مسلم بلاک بنا چکے ہیں اور اس میں اور ملک بھی شامل ہوں گے۔ اب مسلمانوں کے اوپر کسی قسم کی کوئی بھی جارحیت نہیں کر سکے گا۔ اور یہ شروع کہاں سے ہوا؟ جب پاکستان نے ہندوستان کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا اور اس کو بھگا دیا، اس کے بعد سے اب مسلمانوں نے یہ سمجھا ہے کہ ہم بھی ایک بہت بڑی طاقت ہیں، صرف ہمیں اپنے آپ کو منوانا ہوگا۔ ناظرین، آج کی چوتھی بڑی خبر یہ ہے، اور یہ بہت خوشخبری کی بات ہے، کہ یو اے ای نے جو اپنے پیسے مانگے تھے 3 ارب ڈالر سم تھنگ، جو کہ کوئی فری میں نہیں دیے تھے، اس کا 6% باقاعدہ سود پاکستان ادا کر رہا تھا، وہ انہوں نے اچانک واپس مانگ لی، اور ان کے پیسے تھے، انہوں نے یہ کوئی اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن وہ غلط ٹائم پہ مانگے۔ اچھے انداز میں اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، ایک اچھے انداز میں، دوستانہ انداز میں اگر وہ مانگتے اپنے پیسے تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، پہلے بھی انہوں نے مطالبہ کیا تھا، لیکن ایک غلط وقت پہ کسی ناراضگی کی وجہ سے مانگے، اس لیے وہ پورے پاکستان کو فیل ہو رہے ہیں اور سوشل میڈیا پہ اس پہ باتیں ہو رہی ہیں۔ تو ویسے تو ان کے پیسے تھے، کوئی حرج نہیں ہے، اور ہم ان کو لٹا رہے ہیں، لیکن اسی اثنا میں ایک خوشخبری یہ ہے کہ $5 بلین سعودی عربیہ اور قطر یہ امداد دے رہے ہیں، قرض نہیں، امداد دے رہے ہیں، اور اس میں سعودی عربیہ پاکستان کو آئل بھی دے گا، اور جب آئل پاکستان کو سعودی عربیہ دے گا تو اس میں آئل کی پرائزز کم ہوں گی، جس سے مہنگائی کم ہوگی، کیونکہ تیل کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو مہنگائی بھی بڑھ جاتی ہے۔ اور یہ اب آغاز ہے، کیونکہ عالم اسلام پاکستان کو معاشی طور پہ بھی ایک مضبوط ملک کے طور پہ دیکھنا چاہتا ہے، کیونکہ معاشی طور پہ ہی مضبوط ملک مضبوط فیصلے کر سکتا ہے اور بڑی بڑی جنگوں پہ اثر انداز ہو سکتا ہے۔ تو لہذا عالم اسلام پاکستان کو معاشی طور پہ بھی مضبوط کریں گے، اور آگے اب بہت ساری انویسٹمنٹس بھی آئیں گی، اور یہاں پہ انڈسٹری بھی گرو کرے گی، اور دبئی کی جگہ اب دوبارہ بزنس پاکستان میں شفٹ ہو رہا ہے، چاہے وہ گوادر ہو یا کہ کراچی بندرگاہ ہو۔ ناظرین، پاکستان اس وقت عالمی سیاست کا مرکز بنا ہوا ہے، اور پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر ہیں۔ ایک طرف پاکستان کی امن کی کوششیں اور دوسری طرف مسلم اتحاد، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ پاکستان کا مستقبل اب انتہائی روشن ہے الحمدللہ، اور انشاءاللہ پاکستان اب دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے گا۔ اور ناظرین، ویڈیو کے آخر میں کہ کیا یہ مسلم بلاک اپنے آپ کو دنیا میں ایک سٹرونگ گروپ جیسے یورپین یونین ہے کے طور پر منوا پائے گا یا نہیں، اس کے اوپر آپ
ضرور اپنی آراء سے آگاہ کریں، کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں، اور جاتے میں ایک بار پھر آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی اور میں مزید اچھے اچھے کانٹینٹ اور اچھی اچھی خبریں آپ تک پہنچاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دلی مراد پوری فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔